تو آقا نے فرمایا کہ میری امت پیاسی ہوگی، میں آب کوثر پر ہوں گا اور اپنی امت کی پیاس کو بجھاؤں گا. پھر آپ سے پوچھا گیا رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا رسول اللہ تیسری جگہ مقام کیا ہوگا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پولے صراط پر میں کھڑا رہوں گا، جبریل امین اپنے پر بچھائے ہوں گے، اور میں اللہ سے دعا کروں گا رب سلم امتی، اللہ میری امت کو سلامتی سے گزار دے. اسی لیے کسی عاشق نے کیا خوب کہا کہ رضا پل سے وش کرتے گزریے کہ رب سلم سدائے محمد. میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، نوجوانوں، سنو اپنے مقام کو، سمجھو تمہارے مقام کو. ہم کس کی امت ہیں؟ ہم کس کی امتی ہیں؟ ہم کس کی امتی ہیں؟ حدیث شریف میں آیا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پولے صراط سے گزرے گی تو آپ پکار کر کہے گی، جلدی گزر رہے امت محمدی، تیرے ایمان کی نور سے میری آنکھ ٹھنڈی ہو گئی. یہ ہمارا مقام ہے، اور تم اپنے مقام کو نہیں سمجھ رہے. تم کیا کیا کیے جا رہے ہو، کیا کیا ہم مظاہرے کرتے ہیں ہماری بہنوں پر، ہماری ماؤں پر، ہماری بیویوں پر، کیا کیا ظلم کرتے ہیں. کو مضبوط رکھیے، علماؤں کی صحبت میں بیٹھیے، مشائخین کے پاس بیٹھ کر دین سیکھیے. کیسے اللہ سے قرب حاصل ہو سکتا ہے، کیسے قرب حاصل ہو سکتا ہے اللہ سے؟ اگر آپ